MDA के रकबे पर MDE वालों ने मालकाना हकूक की चिटें जारी कर रखी हैं। MDA जिम्मेदार नहीं है इसका। अब ये 2 दफ़ा MDA ने अवार्ड किया है। दो वारस उस ज़मीन के यहाँ पर सामने आ रहे हैं और गुलशन पीर अलाउद्दीन के अंदर जो मुख्तसशुदा हमारी अराजी है, अराजी हमें दी जाए। बात इस तरह है जी कि मैं अभी मौके पे आया हूँ, मैंने पटवारी की रिपोर्ट भी पढ़ी और डी साहब का हुक्म भी पढ़ा। चूँकि बुनियादी तौर पे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के हुक्म पे मैं यहाँ आया हूँ, तो अभी मौका देखने पर मुझे ये पता चला है कि ये रकबा बुनियादी तौर पे MDA के हक़ में अवार्ड शुदा है और MDA ही ने एक नोटिफिकेशन के ज़रिए कब्रिस्तान के लिए मुख्तस किया है रकबा। लेकिन जब मौके पे पहुंचा तो देखने में ये आया कि इसी मुख्तस शुदा MDA के रकबे पर MDE वालों ने मालकाना हकूक की चिटें जारी कर रखी हैं, जिसकी वजह से इनके दोनों के दरमियान नज़ा पैदा हो गया है। अब ये मैं रिपोर्ट सबमिट करूँगा डी साहब को, तो यकीनन वो MDA से टाई अप करेंगे। MDA वाले से ये बात पूछने की ज़रूरत है कि अवार्ड शुदा रकबा जो कब्रिस्तान के लिए मुख्तस था, उस पर उन्होंने मालकाना की चिटें किस तरह जारी की। उन्हें जारी नहीं करनी चाहिए थी। अगर जारी की भी हैं तो शायद पस मंज़र में कोई और बात हो तो वो MDA वाले ही क्लियर कर सकते हैं। अच्छा, आप यहाँ से काउंसलर हैं सर, आप क्या समझते हैं क्या इशू आया है? जिस तरह तहसीलदार साहब का कहना है कि MDA ने जो है वो डबल चिटें जारी कर रखी है, तो आप लोग लोकल भी हैं, आपको आइडिया भी होगा क्या ये सारा माजरा है? मैं आपको इख्तिसार के साथ एक छोटी सी बात बताना चाहता हूँ कि साबका गवर्नमेंट ने और हालिया गवर्नमेंट ने तारकाबाद के लिए साथरा पार्क के अंदर गालबन 5 कनाल रकबा एक मुख्तस किया हुआ है, जो तरक्याती इदारा मुज़फ़्फ़राबाद ने रकबा तारकाबाद के मकीनों को हवाला कब्रिस्तान के लिए कर दिया गया है। उसके अलावा वहाँ पर कब्र भी है, हमने पिछले दिनों एक बंदा फौत हुआ था, कब्र भी वहाँ पर हमने डाल दी है कि साथरा पार्क के करीब 5 कनाल कोई मरले ज़मीन है, उसका सारे कागजात आप मुतल्लिका अदारों से देख सकते हैं। एक तो तरक्याती इदारे ने हमें वहाँ पर कब्रिस्तान दी। दूसरे नंबर पर गुलशन पीर अलाउद्दीन में सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की तरफ से एक बाकायदा पूरे शहर के लिए कब्रिस्तानें मुख्तस की गई थी। उसके अंडर हमें गुलशन पीर अलाउद्दीन के अंदर जनाब तहसीलदार साहब भी मौजूद हैं, इनके इल्म में सारी बात। वहाँ पर कोई इश्यूज़ आ रहे हैं, वहाँ पर भी हमारे यानी कि मला खशकड़ का और अपर तारकाबाद का रकबा मुख्तस किया गया है। इसके ऊपर जब बात हम करते हैं तो यहाँ पर एक नोटिफिकेशन हुआ था जो डैम की तरफ से जारी किया गया था, चेयरमैन तरक्याती इदारा मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ से। उसके बाद यहाँ के जो साबका मकीनों थे 39-90 वार्ड के तहत तरक्याती इदारा मुज़फ़्फ़राबाद ने इन लोगों को 3 हकूक़ मलकियत चिटें जारी की हुई हैं। मेरा मौक़िफ़ ये है कि तरक्याती इदारा का ये मामला है, क्योंकि महकमा माल की को अपना सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी और दीगर अदारों की तरफ से भी अपना ये तफवीज़ किया गया था 39-90 वार्ड के तहत ये रकबा इंतज़ाम और इंकसराम इसका देखेगा तरक्याती इदारा मुज़फ़्फ़राबाद। फिर भी हम अपना महकमा माल की तरफ से जो अफसरान यहाँ पर तशरीफ़ लाए, इंतज़ामिया के लोग यहाँ पर तशरीफ़ लाए, हम इनके दिली तौर पर मशकूर हैं कि इन्होंने हमारी दादरसी की। लेकिन असल बात यह है कि ये सारा मामला देखेगा तरक्याती इदारा मुज़फ़्फ़राबाद। इजाफ़ी तौर पर यहाँ पर जिस बंदे डिमांड क्या है यहाँ पर इजाफ़ी तौर पर मैंने एक और चीज़ भी देखी है कि जिस बंदे के पास ये रकबा ज़ेर कब्ज़ा है, वो सीनियर सिविल जज की अदालत में इसी प्लाट के ऊपर से तरक्याती इदारे के साथ उनका केस भी लगा हुआ है, जिसका अगले महीने यानी कि डेट भी है उसकी। तो इस हवाले से हमारा तो यही मुतालबा है कि हमें गुलशन पीर अलाउद्दीन के अंदर जो मुख्तसशुदा हमारी अराजी है, मुसलसल हम इंतज़ामिया के पास भी जा रहे हैं, अदलिया के पास भी जा रहे हैं कि वो अपना अराजी हमें दी जाए उसकी। तो इस हवाले से हमारा तो यही मुतालबा है कि हमें गुलशन पीर अलाउद्दीन के अंदर जो मुख्तसशुदा हमारी अराजी है, मुसलसल हम इंतज़ामिया के पास भी जा रहे हैं, अदलिया के पास भी जा रहे हैं कि वो अपना अराजी हमें दी जाए। और दूसरा, इसके ऊपर अगर ये बात हक़ाइक़ के ऊपर मबनी है तो तरक्याती इदारे के चेयरमैन जो इस वक्त मौजूदा वक्त के और उनके जो डायरेक्टर हैं वहाँ पर बैठते हैं, उनसे मेरी ये पुरज़ोर अपील है कि जल्द अज जल्द इस मसले को यकसू किया जाए, क्योंकि ये हर 2 फ़रीक़ैन और महल्लेदारी के अंदर से बड़ा यानी कि वो यानी कि आप समझते हैं कि महकमे के जो MDA है इसके लोग जिम्मेदार हैं, ये सारे कन्फ्लिक्ट के वही लोग जिम्मेदार हैं? हाँ बिल्कुल, यही जिम्मेवार हैं इसके, क्योंकि वो पहले अपना नोटिफिकेशन करते हैं, बाद में इसी प्लाट के ऊपर से लोगों को हकूक़ मलकियत जारी कर देते हैं उन्होंने किया कब्रिस्तान के लिए। और ये एक बहुत बड़ा अबाम पैदा हो चुका है यहाँ पर। कुछ फिर भी
ہم دیکھ رہے ہیں ضلعی انتظامیہ تو ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کر رہی ہے، ہر معاملے میں ضلعی انتظامیہ ترکابات کے حقوق کو متاثر ہونے کے لیے دن رات یعنی کوشش کر رہے ہیں، چاہے وہ تحصیلدار صاحب ہوں، ڈی سی صاحب ہوں یا کمشنر صاحب ہوں، یہ تو اپنے فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ یہاں پر چاہیے یہ تھا کہ اس وقت ترقیاتی ادارے کے اہلکار بھی موجود ہوتے تو اس ابہام کو آسانی کے ساتھ دور کیا جا سکتا۔ سر آپ بھی یہیں سے ہیں، کیا ڈیمانڈ کریں گے آپ؟ جس طرح سے یہ سارا معاملہ سامنے آیا ہے، ایم ڈی اے نے قبرستان کے لیے بھی وہی جگہ دے دی اور لوگوں کو بھی وہی الاٹ کر ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ زلزلے سے پہلے وارڈ صاحب نے جو ہے نا یہ ایوارڈ کیا، اس کے بعد زلزلے کے بعد چونکہ قبرستان کی جگہ ختم ہو گئی تو زاہد امین صاحب ایم ڈی اے ڈیم کے چیئرمین تھے، انہوں نے دوبارہ اس کو ایوارڈ کیا ہے۔ اب آج یہ انکشاف ہوا، میں نے ابھی انہیں دیکھا ہے کہ یہ جو ہے نا بھائی صاحب جو ہیں یہ کہتے ہیں جی ہمیں بھی انہوں نے ایوارڈ کیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایم ڈی اے اس ساری خرابی کی ذمہ دار ہے۔ یہاں قبرستان کے شرط ضرورت ہے، رقبہ انہیں کہیں نہیں ہے۔ یہاں جو ہے نا قاضی شجاعت صاحب جو ہے وہ اپنے ذاتی بندوبستی رقبہ سے لوگوں کی جو انہیں ڈیتھ ہو جاتی ہے وہ جگہ دیتے ہیں۔ قبرستان کا یہ راستہ نہیں ہے، یہ زلزلے سے پہلے کافی عرصے سے چلا آ رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ایوارڈ شدہ رقبہ جو ہے، ایوارڈ شدہ جو یہ رقبہ ہے، یہ 2 دفعہ ایم ڈی اے نے ایوارڈ کیا ہے، اب وہ تیسری دفعہ مالکوں کو بھی ایوارڈ کرتے ہیں، یہ کیا چکر ہے؟ اس کا مطلب ہے انہیں عوام کو لڑانے کے لیے، محلہ جس طرح آپ نے بات کر رہے ہیں عوام کو لڑانے کے لیے، آپ لوگوں کے درمیان یہ کنفلکٹ ہو چکا ہے، تو آپ لوگ ڈیمانڈ کیا کریں گے جو اس کے ذمہ داران ہیں ان کے خلاف؟ جی ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کو یکسو کیا جائے اور محکمہ مال اس کا تعین کرے، اور اس کا جو ہے نا وہ قبرستان کے لیے جو مختص رقبہ ہے وہ قبرستان کو دیا جائے، تاکہ لوگوں کے ایک جنین مسئلہ انہیں حل ہو جائے، اور جو ذمہ دار ہیں ایم ڈی اے کے اندر اس تمام انہیں کرائسس کے، ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ ایم ڈی اے چونکہ ذمہ دار ہے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے، اور محکمہ مال جو ہے اس کا یہ تعین کرے، جس طرح کہ آج مجسٹریٹ نے موقع پہ آئے ہیں، ٹھیک ہے، یہ تعین کرنے کے لیے، اسی طرح آئندہ بھی جو ہے نا وہ تعین کر کے تو جو ہے نا قبرستان کا مسئلہ حل کیا جائے۔ ایک درینہ مسئلہ ہے سر، ایم ڈی اے کا قصور سامنے آ رہا ہے، آپ سارے محلے کے لوگ ہیں، اس وارڈ، ان دونوں وارڈ کے لوگ ہیں، تو آپ لوگ کیا ڈیمانڈ کریں گے؟ سر بات یہ ہے نا کہ جو ایم ڈی اے ذمہ دار نہیں ہے اس کا، اب یہ جو نوٹیفیکیشن ہوا ہے سن 2000 میں، اس کا نوٹیفیکیشن جب ہو گیا تھا اس کے بعد مالکوں نے جو اس وقت زیر قبضہ ہیں، انہوں نے 2000 میں بھی رجوع کیا عدالت کو، 2004 میں بھی کیا، 2007 میں بھی کیا، 2009 میں بھی کیا، جتنے بھی ان کے دعوے تھے سارے عدالت نے خارج کر دیے، کیونکہ آلریڈی یہ قبرستان کے لیے نوٹیفیکیشن ہو چکا تھا۔ اس کے بعد 2017 میں جب انہوں نے کیس چھوڑ کے یہ عدالت کی طرف انہوں نے رجوع نہیں کیا، پھر وہ فائل کے ساتھ ہر چیز پوٹ اپ ہے کہ عدالت نے یہ چیز لکھ دی تھی کہ یہ جو قبرستان کا رقبہ ہے اس کے خلاف نہ تو کوئی اسٹے لے سکتا ہے، نہ کوئی اس کے خلاف کوئی عدالت میں رجوع کر سکتا ہے۔ ہاں اگر وہ عارضی طور پہ بھی کریں گے تو وہ اسٹے یا کوئی بھی چیز تصور نہیں ہوگی۔ یہ محکمہ مال اس کا ذمہ دار ہے، کیونکہ میرے خیال سے جو میں ریکارڈ پڑھ چکا ہوں، جو دیکھ چکا ہوں، اس کے مطابق جو ایم ڈی اے اس چیز کا اب وہ کوئی حق رکھتا ہی نہیں ہے۔ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جتنے بھی کیسز تھے یا الاٹمنٹ تھی وہ کینسل ہو چکی ہیں اور اب یہ صرف قبرستان کے لیے صرف قبرستان کے لیے یہ 1 نال 5 مرلے جو رقبہ ہے، جو نوٹیفیکیشن میں نے پہلے بھی ریپیٹ کیا موقع پر موجود ہیں محکمہ مال کے آفیسر، سر کیا کہیں گے ان کے اس بات پہ جو ان کا موقف سامنے آیا ہے؟ حیدر صاحب نے اگرچہ اور باقی بزرگوں نے بھی بڑی اچھی بات کہی ہے۔ بات یہ ہے کہ یہ معاملہ کوئی 4-5 منٹ میں تو سلجھانے والا نہیں ہے، یہ ڈاکومنٹ سے متعلق ساری بات ہے۔ اب میں دفتر جاؤں گا اور ان سب کے ڈاکومنٹس اکٹھے کروں گا، مجھے سمجھ آئے گی کہ کورٹس میں، سول کورٹ میں کیا معاملات چل رہے ہیں اور سول کورٹ نے کہاں کہاں سائل کی پذیرائی کی اور کہاں کہاں سائل کی پذیرائی نہیں کی، اور اس کے بعد ہم ایم ڈی اے والوں کو بھی تحریک کریں گے کہ وہ اپنا موقف پیش کریں کہ انہوں نے بوصف اس کے کہ سول کورٹ میں کوئی چیزیں خارج ہوئی ہیں، کوئی چیزیں بنی ہیں، تو ایم ڈی اے نے اس پہ اپنی کارروائی کیوں نہیں کی، اور متحرک ہونا چاہیے تھا یہاں ایم ڈی اے کو۔ جی بالکل یہ حالات ہیں جی، یہ مظفر آباد کا علاقہ ہے، تارک آباد، یہاں پر کنفلکٹ اب اس بات پر آ رہا ہے کہ قبرستان کے لیے ایک اراضی الاٹ کی گئی ہے یہاں کے مقامی لوگوں کو، اور وہی اراضی جو ایم ڈی اے کا محکمہ ہے یا ایم ڈی اے کارپوریشن ہے ان کی جانب سے وہی اراضی یہاں کے مقیموں کو بھی، جو مکین ہیں یہاں کے، انہیں بھی الاٹ کی گئی ہے، اور اب 2 وارث اس زمین کے یہاں پر سامنے آ رہے ہیں، اور ساری جو کارستانیہ یا سارے کا ساربہ جو ملبہ یہاں سے گر رہا ہے وہ ایم ڈی اے کے جو ذمہ دار آفیسران ہیں جنہوں نے یہ ساری الاٹمنٹس کی ہیں، جنہوں نے رقبے کے لیے نوٹیفیکیشن کیا قبرستان کے لیے، ان پر بات آ رہی ہے۔ اور ابھی
جو تحصیلدار مظفرآباد سید صابر نقوی، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس میں MDA کے ذمہ داران کو بھی شامل کیا جائے گا اور مقامی آبادی کے لیے جو قبرستان کا مسئلہ ہے وہ حل کرنے کے لیے پوری کوشش کی جائے گی۔